مسلمانوں لوگو ہے سبھی لوگ جا رہے ہیں مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے اور میں بھی سوچتا ہوں کہ مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے جاؤں ہمارے دوست سورلی قلعہ والے اس سنسار میں رہا نہیں میں سوچتا ہوں جاؤ کس کے ساتھ جاؤں آج ہمارے دوست رہتا تو مکہ مدینہ جانے کے لیے ہمارے ساتھ شامل تیار ہو تو میں بیٹھ کو دربار میں اپنے بچار کرتا ہوں جاؤ کس کے ساتھ چلوں بیٹھے بڑا بڑا سیدہ مہارا سبھی کو دیکھ لیا اپنا اپنا پرچے دے کر گیا میرا بھی پرچے سمجھ رہا میرا گھر قلعہ اڑیل اور میرا ہی نام ماما ماہل اب کھیل چالو یہاں سے ہو گیا ماما ماہل کو اب لوگ شانت بنا کر رہے شانت بنا کر دے اور صحت صاحب کہتا ہے یہ بھی بہت ابھیمان میں میرے تین بیٹا راج محبا مالہار ادل اور ایک اکبر اور ادل سنگھ بھی کہتا میں تین بھیاری اچھا اچھا بھتیجا کا رشتہ نہیں توڑا دوں تو میرا نام اب میں یہاں سے ذرا بنارس قلعہ کو پدھارتا ہوں ارے گھوڑا سجا بنے اب ماہر نے اور پل پل میں موتی نے گتھا اور چار کاب میں لال ٹھوکاوے سونا کے لگا میں دیا رے دھارا سونا کے پلن دھارا میں ماہر نے اور وہ پر बन गई है यह माही का मार चाह भूख रे भोरा चाह भोरा उड़ गए रे मार चाह भूख रे भोरा चाह भोरा उड़ गए रे मेरी ज़िंदगी तुम का माँ हम नहीं जा सकते बे बे मेरी ज़िंदगी तुम का माँ ऐसे नहीं न जाएगा मेरा घोर घोर बहुत खड़ा क्या हो रामा आज क्या हो थकता आज धीरे धीरे Yeah.
بنارس اور یہی سید صاحب کا دربار لیکن سید صاحب بہت چنتا میں رہتا ہے جو میں اس جتنے ہندوستان کا مسلمان سبھی بھائی اپنا مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے جا رہا ہے لیکن مجھے کوئی ساتھی نہیں ملتا ہے بہت چنتا میں رہتا ہے ابھی تو ہے نہیں میں ذرا سا آواز دیتا ہوں کہیں کیا ہوگا نماز پڑھنے کے لیے کوئی کام کیا راجا یا بابا سن رہا صحت بنا لیتا خبر یا راجا ہو خیر دارا صاحب تو دربار میں سنگھاسن لگا کر سو رہے ایک دم سو گئے ہیں کیا پتا ان کے دربار میں منشی دیوان رہتا ہے یا نہیں رہتا نمسکار گروہوں کی عداوت کروں عداوت مہراج عداوت عداوت آپ مجھے نہیں پہچانے نہیں کیا جانے مہاراجا بھی میرے عمر گزر گئے میرے نام ماما ماہی اچھا ہاں آپ ہی کا نام ہے ماہی ہاں ماہی سردار میرے ہی نام وہ قلعہ سوگلی مالک آپ سالا ہے ہاں آپ ماہی جی بہت دنوں کے بعد آئے ہیں اس لیے پہچان نہیں مہاراج میرا من ہو گیا بہت دن سے میں نے صحت صاحب کو ملاقات نہیں کیا ہے آج جا کر دربار میں ملاقات کرے اسی لئے میں نے آج آیا ہوں دربار میں ایسا ہی ہونا چاہیے لیکن بہت چنتا میں رہتا ہے مہاراج کیا بات ہے ہاں بھائی جی ہاں میں چنتا میں اس لئے ہوں کہ آج ہمارے بنارس قلعہ کا جتنا مسلمانوں لوگ ہیں ہاں سبھی لوگ جا رہے ہیں مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے اچھا میں بھی سوچتا ہوں کہ مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے جاؤں بہت اچھا بات مہاراج جس کے اتنے بڑے راجپت ہونے راجپت ہے وہ اس کو تو جانا چاہیے کیا کہ دوست جو تھا ہمارا سورلی قلعہ والے اچھا وعدہ کیا تھا دونوں دوست میں جو دوست جیدی آپ جائیے گا تیرہ دھام گھومنے کے لیے تو میں آپ کے ساتھ چلوں گا اچھا مہاراج جاسر سن تو گزر گیا ہاں وہ بھی کہا تھا دوست جیدی آپ جائے گا مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے تب میں آپ کا ساتھ چلوں گا اچھا تو دوست تو اس سنسار میں رہا نہیں نہیں میں جاؤں جو جاؤں کس کے ساتھ جاؤں ہاں یہی چنتا میں ہاں کیا کرے مہاراج راجہ تو کان ہوتا لیکن آنکھ نہیں ہوتا
جب چاہتا ہے مکہ مدینہ حج کرنے کے لیے جاؤں گا وہی جاسر سنگھ کا خاندان آلہار ادھر ہے نا دوسرا میں سمجھتا ہوں جس سمے میں جاسر سنگھ کریا جھگڑوں سر کاٹ لیا اس سمے میں کوئی ہندو اس کے بلما کا نہیں رکھا گیا بنارس بنارس میں پوسٹ پال کر جوان کیا ٹھیک ہے اور میں بھی جانتا ہوں لیکن ہم بھی نہیں رہنے کے لیے اس کو دیے کیوں کریا جھگڑو کا جو اس کے بلما کے رکھیں گے اس کو ہم راج پر دھنس کر دیں گے اسی کے ڈر سے ہم نے اس کو نہیں رہنے کے لیے دی لیکن آپ کے یہاں جاؤ جا کر وہ رہ گئے اس کا آپ نے آلہ سنگھ کو پڑھا لکھا کر بدھون بنا دیا رودر سنگھ کو تیر تلوار سکھا کر بدماش بنا دیا تو وہ تو ابھی کا خاندان نہ ہوا اپوس پال کر نہ پیدا اس کو رکھے اور راج نہیں تھا تو راج محبہ دے دیے اس کو جو ہے تو اسی کے خاندان ہے جاسر سنگھ کا اسی میں اگر کوئی جائے گا جاؤ گے نا میں بتا دوں گا ایسے کون ہے جا سکتا ہے بھائی مہاراج آپ یہاں سے چلے جائیے راج محبا راج محبا میں آلہ سنگھ ہے رودر ہے اندر اور رودر سنگھ کا بیٹا امرجیت ہے لیکن اس بچہ کو ساتھ کرنا جس کا 12 برس کی عمر ہے امرجیت کا وہ امر ہے وہ نہ کٹنے سے کٹے گا نہ آگ میں جلے گا نہ پانی میں سرے گا وہ امر ہے بھائی جی ہاں آپ نے تو مجھے گورب سے مستق اچھا کر دیا ہے ہاں میں اوش جاؤں گا ہاں جائیے مہاراج آج جمعہ رات ہے کل جمعہ پڑھتے ہوئے میں اویس محبا قلعہ کا پدھاروں گا ضرور ہے آلہ ابھی راج محبا کا راجہ ہے اسی کا قانون چلتا ہے جو وہ کہے گا وہی ہوگا مہاراج ٹھیک ہے مائل جی آپ نے بہت دنوں کو بعد آئے ہیں ہاں جہرونیہ کو میں بولتا ہوں چائے بنانے کے لئے نہیں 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 چائے نہیں پیتا ہوں کیوں نہیں بنارس کے چائے ہم نہیں پیتے ہیں کیا ہوا ہم سادھو مہاتما لوگ ہیں اچھا اس لئے ہمارے دروازہ پر چائے نہیں پیتے ہیں نہیں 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 دروازہ کے بعد نہیں دوستی چاہے ہندو ہو مسلم ہو ایک ساتھ میں کھاتا پیتا ہوں لیکن ہم بنارس کو نہیں کھاتے پیتے ہیں اچھا چہل پورا با سید مہاراج بکرا رہی صاحب تو چل دیا راج محبا کو لیکن اس سے آگے ہو کر ہم کو جانا کہا آلہ سنگھ کو الٹا سیدھا پڑھا دوں گا صحیح صاحب کیا سمجھے گا جس کو میں پوسٹ پال کر راج گادی بنا دیے راج محبا راج دے دیے آج کیا ہو رہا ہے پتا چل جائے گا تو میں یہاں سے راج محبا اس سے آگے ہو کر چلتا ہوں अगोरिया के चल में इचना ललकै हो फाटा इचना फटाई ये ललकै मामा महिल सुदा I'm not gonna lie.
ये राज भब्बा मालहासी के दरबार सोना कुर्सी लगा हुआ लेकिन कोई मुंशी दीवान नहीं। मैं जरा सा अब आवाज देता हूं उससे नहीं आई बाबुआ सुनने आशीर्वाद आला सिंह क्या बात है मामू जी आला सिंह हाँ मामू जी राज महबा का कुशल बताइए तो राज महबा का कुशल हाँ अंधाधुन चले तलवार किसकी।